السلام علیکم، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے آپ کی خیریت مطلوب ہے، وہ پاک ذات آپ کو صحت والی زندگی اور بہتر کاروبار عطا فرمائے۔ اس وقت موٹر سائیکل اسپیئر پارٹس میں بہت سے برانڈ کام کر رہے ہیں، لیکن ان سب میں کم برانڈ ایسے ہیں جو معیار پر یقین رکھتے ہیں۔ اورینٹ ایکسیلنٹ ایک کوالٹی موٹر سائیکل پارٹس برانڈ ہے جس کا مقصد معیار اور سہولت ایک ساتھ فراہم کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری کوشش ہوگی کہ ریٹ کو ممکن حد تک مناسب رکھا جائے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس برانڈ کے معیار کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کا تعاون ہمیں حاصل رہے گا۔ اورینٹ ایکسیلنٹ نے آپ حضرات کے لیے ایک نیا قدم اٹھایا ہے، یعنی اب آپ اپنی دکان پر بیٹھے ہی orientmcparts.com سے اپنی ضرورت کے اسپیئر پارٹس منگوا سکتے ہیں۔ مزید اس سہولت کے لیے اورینٹ ایکسیلنٹ نے اینڈرائڈ ایپ بھی متعارف کروائی ہے، جسے آپ ویب سائٹ سے اس لنک سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ آپ حضرات کی سہولت کے لیے ویب سائٹ اور ایپ کو استعمال کرنے، یعنی اپنا اکاؤنٹ بنانے اور خریداری کے طریقہ کار پر مشتمل ویڈیوز ویب سائٹ پر ہیلپ کے مینیو میں لگا دی گئی ہیں۔ آپ کا آرڈر کیا ہوا مال آپ کی دکان پر کمپنی ڈیلیور کرے گی۔ تو دوستو، آج ہی اپنا اکاؤنٹ بنا کر اس سہولت سے فائدہ اٹھائیں اور مستقبل میں آنے والی آفرز، جیسے کہ فری ٹی شرٹس، پیکجز، مفت اسپیئر پارٹس جیسے مزید آفر سے فائدہ اٹھائیں۔